بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ اس وقت جو ہے نیشنل بینک آف پاکستان میں شاندار اسامیوں کا اعلان کیا گیا ہے، تو اگر آپ اس کے اوپر اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور ڈیٹیل کے لیے جو ہے ہماری ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں ناظرین۔ سب سے پہلے یہاں پر آپ نے سرچ کرنا ہے فائنڈ پی اے کے جابز ڈاٹ کام، آپ نے یہ ویب سائٹ اوپن کرنی ہے۔ تو ناظرین جیسے آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ اوپن ہوگی، یہاں پر آپ کو ٹو ڈے جابز میں جو ہے بہت سے جو ڈپارٹمنٹ میں جابز آئی ہوئی ہیں ان کے متعلق یہ سیکشن ہے۔ آپ یہاں پر ساری کچھ جو جابز ہیں ان کی ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں، اپلائی کا طریقہ کار بھی۔ اس کے بعد اگر آپ بینک کی جابز کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ کو ملے گا جابز ان نیشنل بینک آف پاکستان آپریشنل مینیجر جاب، اس کے اوپر آپ نے ناظرین کرنا ہے پریس۔ تو جیسے آپ اس کے اوپر پریس کریں گے تو یہ جو ہے 100 آسامیاں خالی ہیں اس وقت نیشنل بینک آف پاکستان میں ناظرین۔ پوسٹ کا نیم جو ہے آپریشنل مینیجر ہے، اس کے بعد نیشنل بینک آف پاکستان ایجوکیشن جو ریکوائرڈ ہے بیچلر بی کام اینڈ بی بی اے ناظرین۔ تو اپلائی کرنے کی ناظرین لاسٹ ڈیٹ 29 دسمبر، اس کے اوپر لاسٹ ڈیٹ ہے۔ یہاں پر جو ہے پوزیشن نیم آپریشنل مینیجر اکیڈمک، آپ دے سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ گریجویشن ہونی چاہیے، ایٹ لیسٹ 4 ایئر بینکنگ ایکسپیرئنس بھی ہونا چاہیے، ایج جو ہے میکسیمم 45 ایئرز ہے۔ اگر آپ لوگ اس کے اوپر ناظرین اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یہاں پر آپ نے جو ہے ان کی آفیشیل ویب سائٹ کو یہاں پر کاپی کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے یہاں کا اس کو کرنا ہے پیسٹ۔ تو ناظرین جیسے آپ اس کو پیش کریں گے، یہاں پر جو ہے بینک کی طرف سے آپ کو جو ان کی آفر کی ہوئی ہے ساری کچھ ڈیٹیل آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے جو ہے یہاں پر کیریئرز کے اوپر کلک کرنا ہے۔ تو ناظرین جیسے آپ کیریئرز کے اوپر کلک کریں گے، یہاں پر ابھی تک تو ہے ان کی طرف سے جو ہے ان ایڈورٹائزمنٹ جو انہوں نے دیا ہوا ہے اس کے لیے اپلائی کرنے کا یہاں پر فارم نہیں آیا ہوا، لیکن 1-2 دن میں اس کے اوپر اپلائی کرنے کا یہاں پر کیریئرز کے سیکشن میں آپ نے آنا ہے، یہاں پر آپ کو جو ہے اپلائی کا فارم مل جائے گا۔ اس طرح سے جو ہے آپ یہاں پر آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے، مزید گورنمنٹس جابس کے متعلق اپڈیٹ کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔